बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका होस्ट उस्मान ज़ेब और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल उस्मान ज़ेब। मैं आपको दिखाता हूँ रजब भट्ट के घर के ऊपर जो फायरिंग हुई है उसकी सीसीटीवी फुटेज भी आपको दिखाते हैं, कहाँ कहाँ पे गोलियाँ लगी वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। एक बात मैं आपको बताता चलूँ, ये हमला किसने करवाया अभी तक किसी का नाम नहीं लिया गया। मैं वो वाहिद बंदा हूँ, स्टार्ट से बता रहा हूँ कि शहजाद भट्टी ने ये हमला करवाया है। शहजाद भट्टी ने ये थ्रेट दिया था और कोई इसमें इन्वॉल्व नहीं है। शहजाद भट्टी इसमें इन्वॉल्व है। आप पहले ये सीसीटीवी फुटेज देखें, फिर इस पे बात करते हैं। अल्लाहु अकबर। ये देखो जी, पहला फायर ये लगा और दूसरा फायर ये लगा अंदर और तीसरा फायर वो सामने लगा, चौथा फायर वो ऊपर सामने लगा। ये देखें, जैसा कि आपने वीडियो में देखा, रजब भट्ट के घर के ऊपर फायरिंग हुई है। उसका गार्ड गुजर घर में मौजूद था, वो पिस्टल लेके बाहर आया है जब फायरिंग हो रही थी। मैं इसकी हिम्मत को दाद दूंगा कि बाहर फायरिंग हो रही है और उसी टाइम ये बाहर निकलता है। या तो ये बड़ा बहादुर है या फिर बड़ा बेवकूफ़ है। शुक्र अल्लाह का ये बच गया, इसको इस तरह बाहर नहीं निकलना चाहिए था। दूसरी बात, आपने देखा उसके घर पे भी गोलियां लगी हैं, सामने भी उसके गोलियां लगी हैं। और ये चीज़ तो क्लियर होगी कि रजब भट्ट के घर के ऊपर हमला हुआ है। और पहले पिछली दफ़ा भी ये हुआ था, उस टाइम भी हमने आवाज़ उठाई थी, लेकिन उस टाइम हमारी आवाज़ को बंद कर दिया गया कि कुत्ता मारा था। ठीक है, सबसे पहले तो मैं आपसे सवाल करता हूँ, क्या किसी घर के बाहर आप कुत्ता मारना अलाउ है? किसी घर के बाहर आप फायर कर सकते हो? खैर, यहाँ पे क्लियर फायरिंग हुई है रजब भट्ट के घर के ऊपर। ये अच्छी बात है कि उनके घर पे कोई मौजूद नहीं था। गुजर जो उनका गार्ड है वो मौजूद था और वो घर के अंदर था, इसलिए किसी किस्म का जानी नुकसान नहीं हुआ। लेकिन अगर फैमिली घर पे होती तो ये जानी नुकसान भी हो सकता था, किसी को गोली लग भी सकती थी। तो व्यूअर्स, क्लियर हो गया। लास्ट टाइम भी फायरिंग हुई थी, इस दफ़ा दोबारा फायरिंग होती है और अभी तक एफआईआर नहीं हुई। जल्द जब एफआईआर होगी चीज़ें सामने आ जाएंगी। और मेरी तरफ से तो जो बंदा नॉमिनेटेड है वो शहजाद भट्टी है, चाहे अब वो लोग उसको नॉमिनेट करें या ना करें, चूँकि वार्निंग उसने दी थी, थ्रेट उसने दिए थे। और जो इस किस्म जो होती है ना, जब इस तरह की मामलात होते हैं तो उससे पहले ख़बरें आने लग जाती हैं, थोड़ा सा उन लोगों की तरफ से तासुर आने लग जाता है कि कुछ ना कुछ होने वाला है। जहाँ तक हमारी इत्तलात हैं, जो हमारे ज़राए हैं, हमें ये इत्तला मिली थी कि हफ्ते वाले दिन ये लोग कुछ ना कुछ कार्रवाई करेंगे रजब भट्ट के ख़िलाफ़। लेकिन रजब भट्ट फिर पाकिस्तान से बाहर चला गया, मान डोगर भी चला गया। तो मैंने यही सोचा कि ये मामला अब ख़त्म हो गया, लेकिन नहीं, ये मामला ख़त्म नहीं हुआ। जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि हफ्ते वाले दिन शायद हो, आज के दिन ये सारा वाक़या हो गया। क्योंकि आज के दिन आपको पता है कि बारिश बहुत ज़्यादा हो रही थी और इसके अलावा घर से निकलने के मामलात भी थोड़ा सा कम थे। और रजब भट्ट और मान डोगर सबको पता है कि बाहर थे, तो ये फ्रस्ट्रेशन का हमला भी हो सकता है, या अटैक, वो कहते हैं ना कि पैनिक अटैक भी हो सकता है कि रजब भट्ट और मान डोगर क्यों यहाँ पे नहीं है। उनके ना होने पे ये फायर किए गए हैं, अगर वो यहाँ पे होते तो मज़ीद नुकसान भी हो सकते थे। तो बड़ी अच्छा काम किया रजब भट्ट साहब ने जो पाकिस्तान से बाहर चले गए। लेकिन यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि अब हमारे इदारे क्या करेंगे। शहजाद भट्टी ने पहले हिंदुस्तान के अंदर इस किस्म की कार्रवाइयाँ की थी, अब शहजाद भट्टी ने पाकिस्तान के अंदर ये काम किया है। गलत किया या सही किया, ये तो फैसला हमारे इदारे ही करेंगे। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जानो माल सेफ़ नहीं है किसी की भी, इस चीज़ को देख के हमें लगता है। और बंदा क्या ये इतना स्ट्रॉन्ग है कि वो दुनिया के किसी कोने में भी बैठ के पाकिस्तान के अंदर वो ये कार्रवाई करता है। क्या शहजाद भट्टी कोई नेटवर्क चला रहा है? क्या इन लोगों ने कोई शूटर रखे हुए हैं? देखें, जब इंडिया में ताने बाने इनके मिले उस टाइम मैंने बोल दिया था कि ये लोग बहुत ख़तरनाक लोग हैं और अगर इनको ना रोका गया तो आज आपने हाल देख लिया कि पाकिस्तान के अंदर ये कार्रवाई होती है। और पाकिस्तान के अंदर ये कार्रवाई करवाना ये कोई इतना आसान नहीं है। और ये कार्रवाई हुई है लाहौर के अंदर हुई है। ये लाहौर, जो कि आप पंजाब का कैपिटल बोल लो, पाकिस्तान का बहुत बड़ा शहर, जिसके अंदर एक अच्छी सोसाइटी में, एक पॉश एरिया में, सोसाइटी का नाम मैं नहीं लूँगा, लेकिन एक पॉश एरिया में एक बंदे के घर के ऊपर फायर होते हैं। ये नहीं है कि किसी गांव में देहात में हुआ है। ये जो मैन सोसाइटी है, मैं सोसाइटी का नाम नहीं ले रहा क्योंकि सोसाइटी का तो उसमें कसूर कोई नहीं है, ये तो रजब भट्ट और उनका पर्सनल मैटर है। ये जहाँ पे पुलिस भी है, जहाँ पे इदारे है, सारा कुछ है, लाहौर गढ़ है इदारों का, वहाँ पे ये हरकत हो जाती है। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के किसी कोने में भी कोई बंदा सेफ़ नहीं है। अब थोड़ा सा आते हैं हिस्ट्री की तरफ कि माजी में ये वाक़या क्यों हुआ। यह वाक़या होता है शहजाद भट्टी, मान डोगर, इब्रार इबी, रजब भट्ट, इन सब की लड़ाई होती है, गालम गलोच का वाक़या होता है। इब्रार इबी पाकिस्तान से बाहर है, कतर में। शहजाद भट्टी वो भी पाकिस्तान से बाहर है। कहा यह जा रहा है कि वो मैक्सिको में है, अब कंफर्म नहीं है मुझे।
اور یا برازیل میں، میکسیکو یا برازیل 2 ایسے ملک ہیں جہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ شہزاد بٹی وہاں پہ. اس کے بعد ابرار بھی ہے وہ قطر میں. پاکستان میں رجب بٹ موجود تھا، مان ڈوگر موجود تھا. جو مین کریکٹرز ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں، وہ سارے مین کریکٹرز پاکستان سے اس ٹائم پہ باہر ہیں. رجب بٹ مان ڈوگر بھی چلے گئے، شہزاد بٹی بھی چلا گیا، ابرار ابی بھی چلا گیا. پیچھے کون رہ گئے؟ رجب بٹ کے گھر والے. ان میں سے بھی کچھ فرد یہاں پہ ہیں، کچھ نہیں ہیں. تو قصور کیا تھا اس کے گھر والوں کا کہ جو اس کے گھر والوں کے اوپر فائر کیے گئے، اس کے گھر کے اوپر فائر کیے گئے؟ کیوں؟ اس کا کیا قصور تھا جو اس کے گھر کے اوپر فائرنگ ہوتی ہے؟ اگر فائر کرنا تھا رجب بٹ کے اوپر کرتے سمجھ آتا، مان ڈوگر کے اوپر کرتے سمجھ آتا، ابرار بی کے اوپر کرتے سمجھ آتا. لیکن گھر کے اوپر فائرنگ کیوں کی گئی؟ کس لیے کی گئی؟ اس کا کیا مقصد ہے؟ میسج کیا دینا چاہ رہے ہیں کہ ایک بندہ جس کی لڑائی ہوگی کسی کے ساتھ، کیا اس کی فیملی سیف نہیں ہوگی؟ تو میرا خیال ہے کہ ہمارے اداروں کو حرکت میں آنا چاہیے. شہزاد بٹی اس کو گرفتار کرنا چاہیے. شہزاد بٹی اس سارے میٹر میں انوالو ہے، چاہے وہ مانے چاہے وہ نہ مانے. انویسٹیگیشن بھی ہو جائے گی، چیزیں کلیئر ہو جائیں گی، یہ بندے بھی پکڑے جائیں گے. لیکن کیا ہمارے ادارے ان کو سزا دے پائیں گے؟ دوسری سائڈ پہ ٹک ٹاک کے اوپر جو لڑائیاں ہوتی ہیں یہ ان کا رزلٹ ہے. پہلے آپ نے دیکھا تھا ابرار بی نے شمشیر بٹی کو گولیاں ماری، اس کے بعد آپ دیکھ لو کہ ابھی رجب بٹ کے گھر کے اوپر فائرنگ ہوتی ہے. اب سب کے پیچھے کون ہے؟ یہی ٹک ٹاک ہے جس کے اوپر ان کی لڑائی ہوتی ہے، اور اسی لڑائی کی وجہ سے آج یہ سارا معاملہ اٹھتا ہے. جو اسٹرانگ لوگ ہیں، جو ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا یہاں پہ ابھی بھی اثر و رسوخ ہے، چاہے وہ جس فارم میں بھی ہو. آپ نے دیکھ لیا، وہ بار بار بول رہا تھا میں حرکت کروں گا کروں گا کروں گا. مجھے لگ رہا تھا کہ شاید حرکت نہ ہو. اب رجب بٹ تو باہر چلا گیا، مان ڈوگر باہر چلا گیا. جب ہماری شہزاد بٹی صاحب سے بات ہوئی، انہوں نے بولا میں کروں گا. میں نے ان کو بولا بھی کہ آپ نہ کرو، انہوں نے بولا نہیں، میری گالیاں پڑوائی ہیں مجھے، میں نہیں چھوڑوں گا. تو اس ٹائم کچھ باتیں ہوئیں، لیکن پھر اس کے بعد جب رجب بٹ باہر جاتا ہے تو مجھے لگا کہ اب معاملہ ختم ہو گیا، چونکہ رجب بٹ پاکستان سے آپ اس کو فرار بولو یا باہر جانا بولو، وہ تو چلا گیا ہے. لیکن یہ معاملہ پھر بھی نہیں تھمتا، یہ معاملہ پھر بھی لگا رہتا ہے. اور جو میری انفارمیشن تھی کہ سیٹرڈے والے دن کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ ہوگا، لیکن رجب بٹ جب باہر جاتا ہے تو اس کے بعد پھر چیزیں تھم جاتی ہیں، خاموشی آ جاتی ہے، اس پہ بات ہونا بند ہو جاتی ہے. لیکن ایک دم سے آج فائرنگ ہونا میرا خیال ہے کہ قابل افسوس واقعہ یہ کسی کے ساتھ بھی ہونا بڑی زیادتی ہے. جس نے فائرنگ کروائی شہزاد بٹی نے، اس نے بھی غلط کیا، جس کے گھر پہ فائرنگ ہوئی اس کے ساتھ بھی غلط ہوا. اور یہ جو سارا میٹر ہے اس کو اب کلوز ہونا چاہیے. میرا خیال ہے کچھ بڑے لوگوں کو بیچ میں پڑھ کے اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے. جن لوگوں نے سائڈ ماری ہوئی ہے اب ان لوگوں کو بیچ میں کودنا پڑے گا. انشاءاللہ ہم لوگ جلد اس پہ ورکنگ کریں گے، اس پہ ہم لوگ بات کریں گے. اور ہفتے والے دن سے ہم لوگ انشاءاللہ بھی دیکھتے ہیں FIR میں کس کو نومینیٹ کرتے ہیں، کن لوگوں کے نام سامنے آتے ہیں. تو اس کے بعد جو بھی فردر اپڈیٹ ہوئے گی میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا. تو ہم لوگ تھوڑا سا FIR کا ویٹ کر رہے ہیں. FIR ابھی تک نہیں ہوئی، دیکھتے ہیں ہم لوگ کہ FIR میں کیا شہزاد بٹی نامزد ہوتے ہیں یا پھر کوئی اور نامزد ہوتے ہیں. لیکن میں نے آپ لوگوں کو مجرم بتا دیا ہے. اب شہزاد بٹی مانتا ہے نہیں مانتا یہ سیپریٹ چیز ہے، لیکن یہ فائرنگ میں صرف اور صرف شہزاد بٹی شامل ہے، اور کسی کی اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ رجب بٹ کے گھر کے اوپر فائر کر سکے. ایک طرف فائرنگ ہوتی ہے، دوسری طرف رجب بٹ کے لیے پریشانیاں بڑھ رہی ہیں. اب پریشانیاں کیوں بڑھ رہی ہیں؟ دیکھیں سلمان والا میٹر آپ لوگوں کے سامنے، سلمان کی کل پیشی ہے. اب اس میں کیا ہوتا ہے وہ بھی دیکھنا ہوگا. اب یہاں پہ کچھ لوگ یہ کہنا چاہ رہے ہیں جی عائشہ نے کروا دیا، لیکن نہیں، عائشہ نے یہ نہیں کروایا، نہ اس میں اتنی ہمت ہے وہ کروا سکتی ہے. میرا خیال ہے کہ عائشہ دوسری طرف الزامات لگا سکتی ہے. ان چیزوں میں عائشہ نومینیٹ نہیں ہے، یہ شہزاد بٹی کا ہی کام ہے. اب رجب بٹ کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ سائبر کرائم میں بھی وہاں پہ بھی اس کے اوپر کیس چل رہا ہے. رجب بٹ کے اوپر عدالتوں میں بھی کیس چل رہے ہیں. ایک طرف اس کے کیسز پہ کیسز چل رہے ہیں، یہ وہ کیسز ہیں جس کے اندر وہ انوالو نہیں ہے، وہ نہیں چاہتا اس پہ کیسز بنے، اس کو زبردستی بیچ میں میں کیا کہتا ہوں کہ اس کو زبردستی بیچ میں ڈالا جاتا ہے. پھر اس کے بعد جب وہ سائبر کرائم کے پاس انویسٹیگیشن ہوتی ہے، لوگ کہتے ہیں اس کا موبائل لے لیا، موبائل میں سے نازیبا ویڈیوز نکل آئیں، تصویریں نکل آئیں. میں اس پہ بھی بات کروں گا. مطلب ایک بندے پہ اتنی زندگی آپ تنگ کر دیتے ہو یار کہ خود سے انفارمیشن کہ اس کے موبائل سے 10 لڑکیوں کے ساتھ رجب بٹ کا تعلق تھا. کچھ اپلیکیشنز بھی انہوں نے دی ہوئی تھیں، ان 10 لڑکیوں کی نازیبا پرائیویٹ مومنٹس کی ویڈیوز نکلی ہیں. اس قسم کی باتیں ہو رہی ہے یار. میں حیران ہوں ان لوگوں پہ کہ جنہوں نے انویسٹیگیشن سے پہلے، سزا ہونے سے پہلے ہی رجب بٹ کو گناہگار ثابت کر دیا. مطلب انویسٹیگیشن ہوئی نہیں ہے، آپ نے اس کو مجرم ثابت کر دیا. 376 میں آپ نے اس کو ڈال دیا جناب الجبر میں، جس میں سے وہ نکل آیا. تو اس میں اس کو کیوں ڈالا گیا؟ کیا یار اس نے کوئی ریپ کیا عائشہ کے ساتھ؟ میری سمجھ سے باہر ہے اس ٹائم پہ کہ یہ جو سارے میٹر ہیں، میں کیوں اس کو اس چیز میں انوالو کیا جاتا ہے، اور شہزاد بٹی کیوں اس کے اتنا خلاف ہو گیا یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا. جب عائشہ نے شہزاد بٹی سے رابطہ کیا تھا، شہزاد بٹی نے بات بولی تھی رجب میرا بھائی ہے، میرا دوست ہے، اور جس کے ساتھ انسان دوستی کرے کہتا میں ان چیزوں میں نہیں پڑتا، میں رجب کے خلاف کوئی بات نہیں کروں گا. جب شہزاد بٹی اتنا اس کے سپورٹ میں تھا تو ایک دم سے کیوں شہزاد بٹی اس کے اگینسٹ ہوا؟ بہت ساری چیزیں ہیں.
یہ ساری پہ انشاءاللہ ہم لوگ انفارمیشن دیں گے اسٹیپ بائی اسٹیپ. رائٹ ناؤ ہم ویٹ کریں گے FIR کا, تو جیسی FIR آئی میں آپ لوگوں کو ضرور بتاؤں گا جو بھی نیکسٹ انفارمیشن ہوئی. تو اس کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کی ویڈیو کیسے لگی, اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہماری آواز میکسیمم لوگوں تک پہنچ جائے. اب فوٹیج بھی آ گئی ہیں, اگلا مرحلہ FIR کا ہے, دیکھتے ہیں کہ FIR میں کیا کیا نام نامینیٹ ہوتے ہیں, اس کے اکارڈنگلی ہم لوگ انشاءاللہ جو بھی انفارمیشن ہوگی میں آپ لوگوں کو دوں گا. اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.